زرخیز ہوگی زمین تو بنے گی خوشحالی کی امین. زمین کی زرخیزی بڑھانے کے لیے سن کراپ کا آزمودہ حل فیکٹر جو زمین کو نرم اور بھربھرا کرے اور رکھے فتر دیر تک. فصلوں کا زیادہ اور جلد اگاؤ. 8 کلوگرام فی ایکڑ فیکٹر کا استعمال بنائے کسان کو خوشحال. کھیت ہو یا کھلیان ہم رکھیں گے دھیان. سن کراپ کا فیکٹر